एवरी वन वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ड। जी आज हम बात करेंगे आज आए ड्रामे के न्यू एपिसोड के ऊपर। तो वीडियो को कंप्लीट देखना, वीडियो अच्छी लगी से लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलें जी बात करते हैं कि ड्रामे में आगे क्या कुछ होने वाला है। ड्रामे का रिव्यू पेश करते हैं। जैसा कि हम देखते हैं कि मिरान की बड़ी कोशिश होती है कि दिलशाद किसी न किसी तरह उसको मान ले, लेकिन शुक्रान उसको समझाती है कितने साल उसने इंतज़ार किया, तुम थोड़ा इंतज़ार और कर लो। लेकिन मिरान नहीं मानता। वो अपनी सारी चीज़ें उठा के दिलशाद के पास जाता है, उसके पास बैठ अपनी माँ के पास बैठ के रोने लग पड़ता है। कहते ऐसे कैसे हो सकता है कि आप मुझे ना पहचाने, मैं आपको जानता हूँ, आप मुझे जाने या ना जाने। दिलशाद सो रही होती है, इसके पास वो सारी तस्वीरें होती हैं जो मेहरान ने उसे दिया। कहते हैं आपने मुझे कहा था चले जाओ, लेकिन मैं कैसे आपको छोड़ के जा सकता हूँ। अब तो बिल्कुल भी नहीं कि जब मेरी माँ मेरे सामने मैं इसको छोड़ के जा सकता हूँ। दिलशाद अपने ख्यालों में सोई होती है। उसे ऐसे लगता है कि जैसे उसके पास कोई बैठा होता है। तो मेहरान कहता है क्या अगर आप मेरा ही ख्वाब देख रही हो, मुझे अपने ख्वाब में देख रही हो, मैं आपका मेहरान हूँ, क्या आपको याद नहीं है। मेहरान रोते रोते अपनी माँ से ये सारी बातें करें। दिलशाद अचानक उठ जाती है, डर के पीछे हो जाती है। तो मेहरान को बहुत बुरा लगता है। वो कहता है मुझसे डरे नहीं, मैं आपका बेटा हूँ, आप मुझसे क्यों डर रही हैं। वो कहते हैं तुम कहाँ है, मेरी माँ कहाँ है, मैंने उनके पास जाना है। वो कहते हैं वो यहीं पे है, मैं आपका बेटा हूँ, क्या आप मुझे पहचानती नहीं है, क्या कोई माँ अपने बेटे को भी नहीं पहचान सकती। ये सारी बातें करता है। मेहरान को कहता है ये देखें। दिलशाद तस्वीरों की तरफ देखती है। मेहरान को ऐसे लगता है कि जैसे वो अब उस पर यकीन करेंगे। कहते हैं आप यकीन ना करें, मैं तो यकीन करता हूँ, मेरे लिए तो आप मेरी माँ है जिसका मैंने इतनी साल इंतज़ार किया। मैंने आपकी कब्र देखी, लेकिन मैंने फिर भी आप पर यकीन किया। क्या आपने मुझे मरा हुआ देखा था? क्या आपने मेरी कब्र देखी थी? तो दिलशाद कहती है हाँ मैंने तुम्हारी कब्र देखी थी। अजीज़ा खानम ने मुझे तुम्हारी कब्र दिखाई थी। जब मैंने उसे कहा था कि मैं यकीन नहीं करती, तो उसने मुझे मेहरान मेरे बेटे की कब्र दिखाई थी। मैंने अपने बेटे को देखा था उस कब्र पे। मेरा दिल कर रहा था कि मैं यहाँ से कहीं ना जाऊँ, मेरा बेटा इस कब्र में है। ये सारी बातें करके जब वो मेहरान को बता रही होती है, तो मेहरान कहती है मैंने भी आपकी एक ऐसी ही कब्र देखी थी। यानी कि माँ बेटे दोनों के साथ सेम ही स्टोरी होती है। दिलशाद कहती है बेशक तुम मुझे माँ कह सकते, अगर तुम कहना चाहते हो खुशी से कहो, लेकिन मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, तुम मेरे बेटे नहीं हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं तुम्हारे लिए बहुत अफसोस है, लेकिन प्लीज़ क्या आप तुम यहाँ से जा सकते हो। ये बातें करती है। तुम समझने की कोशिश करो, मैं तुम्हारी कुछ भी नहीं हूँ, ना मैं तुम्हारी माँ हूँ। ये सब कुछ दिलशाद जब कह रही है, तो मेहरान अपनी माँ का हाथ पकड़ के चूमने की कोशिश करता है, लेकिन दिलशाद अपना हाथ पीछे कर लेती है और कहती है क्या तुम मुझे अकेला छोड़ सकते हो, यहाँ से जा सकते हो। मेहरान रोता रोता कमरे से बाहर निकल आता है। वो कहता है नहीं कोई भी कुछ भी नहीं हुआ, उसने मुझे पहचाने से इनकार लिया, कोई भी तरीका काम नहीं कर रहा। ये सब कुछ सिर्फ एक ही वजह से उनकी आंखों में मेरे लिए अजनबियत है। मैं ये दुख दर्द कैसे बर्दाश्त कर सकता हूँ। मेहरान वहाँ से चला जाता है। रेयान उसके पीछे पीछे जाती है। मेहरान को कहता है कि मेहरान रुको। मेहरान कहता है ये सब कुछ अजीज़ा खानम की वजह से हुआ है। रेयान उसको कहते हैं ये सब कुछ गुजर जाएगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो कहते हैं देखो मेरी माँ के साथ क्या कुछ किया, माजी में मेरी माँ के साथ क्या कुछ हुआ। वो कहते हैं एक ही शख्स है ये सब कुछ चेंज कर सकता है, ये सब कुछ अजीज़ा खानम की वजह से हुआ। फिर रेयान को खिलात का ख्याल आता है जब वो अजीज़ा खानम के पास जाती है और कहती है कि आप सब कुछ ठीक आप ही को करना होगा, आपको आयशा बन के ये सब कुछ ठीक करना होगा। उससे सारा ख्याल आता है। तो रेयान मेहरान को कहती है ये सब कुछ एक ही शख्स ठीक कर सकता है, वो है अजीज़ा खानम। वो मेहरान कहता है क्या तुम होश में तो हो, तुम ऐसे कैसे कर सकती हो। वो कहता है उसी ने ये सारी गेम बनाई थी, सबके दिमाग बनाए थे, अगर वो कोई ठीक कर सकता है ये सब कुछ तो वो अजीज़ा खानम। वो कहते हैं अजीज़ा खानम ऐसा क्यों करेगी, मुझ पर इतनी मेहरबानी क्यों करेगी, क्या वो तुम्हें लगता है कि वो अच्छी औरत है। तो मेरी रियान उसको समझाने की कोशिश करती है, कहती तुम मानो या ना मानो ये सब कुछ अगर कोई ठीक कर सकता है। और अजीज़ा खानम तुम कोशिश तो करो, अपनी माँ के लिए कोशिश करो कि सब कुछ ठीक हो जाए। दूसरी तरफ गोनों को दिखाया जाता है जो अजीज़ा खानम को हर तरफ से ढूंढ रही होती है। कहती है आखिर तुम कहाँ चलेंगी दादी जान, मैं आपको कहाँ ढूँढूँ, आपने मेरे बारे में नहीं सोचा। ये सारी बातें करके फिर उसे अज़ीज़ा ख़ानम का ख़्याल आता है। जब अज़ीज़ा उससे ख़ानम कहती है कि वापस अपनी माँ के पास चली जाओ, वही तुम्हारी जगह है, घर से वापस चली जाओ। ये सारी बातें करके उसे ख़्याल आता है कि आप दादी जान आपने ठीक कहा था, मुझे यहाँ से वापस चला जाना चाहिए। मेरा यहाँ है ही कौन है जिसके लिए मैं यहाँ पे रहूँ, मुझे सुकून सिर्फ़ माँ की बाहों में ही मिलेगा। ये सारी बातें करे तो फिर उसे रात का ख़्याल आता है आज़ाद और अपना। कहते आज़ाद को क्यों ना कॉल करके पूछूँ, कहते नहीं फिर मैं आज़ाद को क्या कहूँगी।
یعنی اپنی فیلنگز کی وجہ سے گونہ کو کنفیوز ہوتے ہیں۔ دوسری طرف آزاد کو دکھایا جاتا ہے اس کا بھی یہی کوئی حال ہوتا ہے جو گونن کا ہوتا ہے، دونوں کنفیوز ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں لیکن ایک دوسرے کو بتانے سے کنفیوز ہے، شاید یہ ایسا نہیں ہے۔ دوسری طرف آزاد یہ سب کچھ کر رہے تھے، اتنے میں گونن کی کال آتی ہے اس کے نمبر پہ، تو گونن اس سے کہتی ہے آزاد میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، میں نے کچھ بات کرنی ہے تم سے۔ کہتے کیوں نہیں تم آ سکتی ہو، تم اگر تم مجھ سے بات کرنا چاہتی ہو تو۔ پھر دکھایا جاتا ہے جی گونم وہاں پہ آ جاتی ہے، وہ آزاد کو کہتی ہے کہ جی میں سب کچھ چھوڑ کے یہاں سے جا رہی ہوں، اپنی ماں کے پاس جا رہی ہوں، میرے پاس اور ہے ہی کیا، اپنی نئی زندگی شروع کریں گی۔ یعنی وہ آزاد سے یہ جاننا چاہتی تھی کہ آزاد اسے روکتا ہے یا نہیں روکتا، آزاد کے دل میں اس کے لیے فیلنگز ہیں یا نہیں ہے۔ گولن صرف یہ جاننے کی کوشش کرتی ہے، وہ کہتے کیا تم نہیں کوئی کچھ کہو گے؟ تو کہتے میں کیا کروں، اگر تمہیں یہی ٹھیک لگتا ہے تو ایسا ہی ٹھیک ہے، اگر تم جانا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، ہم دوست ہیں۔ گولن کو تھوڑا سا غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، کیا تم نہیں کہو گے؟ کہتے ہیں میں کہنا تو نہیں چاہتا لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں کہ تم نہ جاؤ۔ کہتے ہیں ٹھیک ہے تم صحیح ہو، تم نہیں کہنا چاہتے، مجھے فیصلہ اکیلے ہی کرنا ہوگا۔ ان کو غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے اب میں گھر جا رہی ہوں۔ تو آزاد کہتا ہے میں تمہیں چھوڑ دوں گا، وہ کہتے ہیں نہیں تمہیں مجھے چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے ٹیکسی کو کال کی ہوئی ہے، میں چلی جاؤں گی۔ دونوں وہاں سے چلی جانے لگتے ہیں، آزاد اس کو روکتا ہے کہ نہ جاؤ، کہتے ہیں کیا میں چلی جاؤں گی نا ٹیکسی پر؟ تو آزاد کہتے ہیں نہیں ٹیکسی پہ جانے کی بات نہیں، کہ تم یہاں سے مت جاؤ، یہیں پر۔ وہ کہتے ہیں کس لیے؟ گونا کہتے ہیں کس لیے؟ وہ کہتے ہیں تمہاری فیملی یہاں پہ، اسما یہاں پہ، فراط یہاں پہ، تم نہ جاؤ۔ گونا کو تھوڑی سی خوشی ہوتی ہے کہ شاید وہ اپنے لیے روک رہا ہے، لیکن آزاد تو پاگل آزاد ہے، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ گونا اس سے سننا کیا چاہتی ہے۔ وہ اپنی باتوں میں سے لگاتا ہے، کہتے ہیں ٹھیک ہے تم نہ جاؤ، یا تمہاری فیملی ہے، تم اپنی فیملی کے لیے کہتے ہیں ٹھیک ہے میری فیملی کے لیے میں رہوں، اس کے علاوہ اور کوئی بھی ریزن نہیں ہے کہ میں یہاں پہ رہوں۔ تو کہتے ہیں ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی، اگر تم جانا چاہتی ہو یا نہیں جانا چاہتی، تمہیں جیسا ٹھیک لگے۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے آزاد، میں اپنا فیصلہ اپنی مرضی سے کروں گی، اب مجھے یہ سوچنا ہوگا کہ مجھے یہاں سے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے۔ ساری باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، یہ دکھایا جاتا ہے کہ گونا تو آزاد سے کچھ سننا چاہتی ہے لیکن آزاد اسے کہتا ہے کہ اب یہ وجہ کافی نہیں ہے تمہارے نہ جانے کے لیے، کہ تمہارے سارے اپنے یہیں پہ۔ وہ کہتے ہیں نہیں یہ وجہ کافی نہیں ہے میرے یہاں سے جانے کے۔ کہتے ہیں کیا تم پھر بھی جانا چاہو گی؟ دوسری طرف یہ ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ خضر بہت پریشان ہو کے بیٹھا ہوتا ہے، کہتے ہیں یہ وقت کب گزرے گا؟ اتنے میں نسو وہاں پہ آ جاتا ہے، نسو سے کچھ بتانے کی کوشش کرتا ہے، اپنی ماضی کی ساری باتیں عائشہ اور اپنے متعلق سب کچھ بتانے لگتا ہے۔ دوسری طرف عزیزہ خانم کو دکھاتے ہیں جو پیدل ہی دیہات کی گلیوں میں گھوم رہے ہوتے ہیں، اور سب لوگ اسے دیکھ کے اس پہ لان تان کر رہے ہوتے ہیں، لعنت بھیج رہے ہوتے ہیں، برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں۔ عزیزہ خانم جہاں سے گزرتی ہے، کیا مرد کیا عورتیں سبھی عزیزہ خانم کو دیکھ کے تھو تھو کرتے ہیں۔ دوسری طرف نسو اپنے بیٹے کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، ماضی میں سب کچھ جو کچھ ہوتا ہے بتاتا ہے کہ عائشہ اور نسو ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، کس طرح ان کا بچہ ہوتا جو مر جاتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں اچھا ایک بچے کے لیے اس نے سب کو اتنا نقصان پہنچایا۔ یعنی کہ بہت سی باتیں ہوتی ہیں جو میں ساری باتیں ایکسپلین نہیں کر سکتی آپ کے ساتھ، بس آپ کو تھوڑا تھوڑا بتا رہی ہوں کہ دونوں کے درمیان کیا کیا ہوتا ہے۔ بہت سی بحث ہوتی ہے نسو اور خضر کے درمیان، جب آپ ڈرامہ دیکھیں گے آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا۔ سوری کہتا ہے نسو اپنے بیٹے سے، لیکن وہ کہتا ہے ایسا کچھ نہیں ہے، ریان نے کیا کیا تھا، ریان کا اس سب میں کیا قصور تھا۔ خضر بہت زیادہ غصہ کر کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ عزیزہ خانم ارسلان بے حویلی واپس آ جاتی ہیں، فنسو وہیں پہ، وہ کہتے ہیں اچھا تو تم واپس آ گئی ہو، رات کو اتنا سب کچھ ڈرامہ کرنے کے بعد بھی تمہاری اتنی ہمت کہ تم خود چلتی چلتی یہاں پہ آ گئی ہو، کیا تمہیں یاد نہیں؟ وہ کہتا ہے کچھ بھی چینج نہیں ہوا، میرے پاس بہت اسٹرانگ ریزن ہے یہاں پہ آنے کی، میں سب کچھ ٹھیک کرنا چاہتی ہوں۔ اتنے میں فرات اٹھ کے وہاں پہ آ جاتا ہے۔ فرات نے فنسو کے ساتھ کہتا ہے کہ آپ عزیزہ خانم سے ایسے بات نہیں کر سکتی، پھر لیکن فرات بھی عزیزہ خانم کو کٹیر میں کھڑا کرتا ہے اور سوال جواب کرتا ہے کہ اتنا سب کچھ ہماری زندگی برباد کرنے کا، میری اور میری ماں کی زندگی برباد کرنے کے بعد بھی آپ یہاں آنا چاہتی ہیں اور کچھ رہتا ہے؟ تو اسما کہتی ہے فرات تم کچھ بھی نہیں جانتے۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا جاتا ہے یاریم اور ہارون بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، شاور لے کے فارغ ہوتے ہیں، ہارون واش روم میں چلا جاتا ہے تو یاریم کو لگتا ہے کہ جیسے وہ مصروف اپنی ماں کو کال کرتے کہتے جیسا آپ نے کہا تھا ویسے ہی ہوا، اب میں جب میں پریگننٹ ہو جاؤں گا ہمارے گھر میں بھی ہو جائے گا تو میں فنسو اور گونا کو دھکے دے کے وہاں سے نکال دوں گی۔ ہارون یہ ساری باتیں پیچھے سے سن لیتا ہے، اسے آواز دیتا ہے، یاریم کا منہ دیکھنے والا ہوتا ہے۔ دوسری طرف جی فنسو ہمیشہ کی طرح عزیزہ خانم کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، پھر رات کو اس میں سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے۔ اتنے میں جی گونا وہاں پہ گونا نے ابھی نہیں آتی، عزیزہ خانم سے کہتے تم مجھے دھمکی مت دو، میں بالکل تمہاری طرح نہیں ہوں۔ پھر عزیزہ خانم کہتی مجھے پتہ ہے خضر تمہارا بیٹا ہے، دیکھنا میں اب تمہارے بیٹے کے ساتھ کیا سلوک کروں گا، مجھ سے اچھا سلوک کرو۔ عزیزہ خانم کہتے تم اپنے بیٹے کو بھول گئی ہو، دیکھنا اگر تم نے میرے معاملے میں میرے بیٹے کو انوالو کیا تو میں تمہارے بیٹے کے ساتھ کیا کروں گی۔ اتنے میں گونن آ جاتی ہیں، اپنی
دادی کو دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتی ہے، وہ کہتی ہے آپ کہاں چلی گئی تھی، میں نے ہر جگہ آپ کو ڈھونڈا، اتنے میں دکھایا جاتا ہے کہ میران بھی وہاں پہ آ جاتا ہے۔ میران کہتا ہے آپ نے ہماری زندگی کو تباہ کر دیا، میری ماں اب مجھے پہچانتی نہیں ہے، مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا، اب سب کچھ آپ خود ہی ٹھیک کریں گی، کیا آپ کر سکتی ہیں؟ یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی، اگر اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اگر چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسے لگی۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔